बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं RY के न्यूज़। मैं हूं आपके साथ वक़ारुल्लाह हाशमी जी। इस वक्त मैं मौजूद हूं ज़रई कॉलेज के कॉन्फ्रेंस हॉल के बाहर, जहां पर दर्जा चहारम मुलाज़मीन के दूसरी जहेज़ फ़ंड का इनेकाद किया जा रहा है, जिसमें मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर डायरेक्टर मियाँ इम्तियाज़ अहमद साहब और दीगर अफसरान, इनके साथ साथ मरकज़ी सदर हाफ़िज़ नवीद अहमद बाजवा साहब ने शिरकत की। तो आइए लिए चलते हैं आपको कॉन्फ्रेंस हॉल। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि आप सबको मालूम है कि आल पाकिस्तान दर्जा चहारम सरकारी मुलाजमीन एसोसिएशन की तरफ से जहेज़ फंड स्कीम का इजरा अल्हम्दुलिल्लाह हुआ था, और इस बार अल्हम्दुलिल्लाह इसकी दूसरी मरतबा इस तकरीब का इनकार हो रहा है। और इस तकरीब में आने वाले तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी और अफसरान तो आल पाकिस्तान दर्जा चहारम मुलाज़मीन की तरफ से दिल की अता गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। ख़ुसूसन जनाब डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट रहीम यार खान मियाँ इम्तियाज़ अहमद साहब और जनाब डिप्टी डायरेक्टर मोहम्मद हुसैन बाबर साहब और मलिक बाबर अमान साहब, जिनके तवस्सुल से हमारी आवाज़ पूरे पाकिस्तान तक पहुंचती है, तमाम को बहुत बहुत दिल की अता गहराइयों से इन तमाम को खुशामदीद कहते हैं। इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ तिलावत कलाम पाक से हुआ चाहता है। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है, वइज़ा क़ुरिअल क़ुरआन फ़स्तमिऊ लहू वअन्सितू लअल्लकुम तुरहमून, कि जब कुरान पढ़ा जाए खामोश हो जाओ और गौर से सुनो ताकि तुम पे रहम किया जाए। तिलावत कलाम पाक के लिए मैं दावत दूंगा कि तशरीफ़ लाएं और तिलावत कलाम पाक से इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें। मोहम्मद रिज़वान अंसारी साहब तशरीफ़ लाएं और तिलावत कलाम पाक से इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअक हुवल अबतर। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह सुब्हानल्लाह जज़ाकल्लाह। ये थे जनाब मोहम्मद रिज़वान अंसारी साहब, जो कि इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ तिलावत कलाम पाक से कर चुके हैं। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह, कह दो कि अगर तुम मुझसे मोहब्बत करना चाहते हो, फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह, के हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत फरमाएं। अल्लाह पाक खुद उनसे मोहब्बत फरमाता है। खुदा का जिक्र करें, जिक्र मुस्तफ़ा ना करें, हमारे मुंह में हो ऐसी ज़बां खुदा ना करें। तिलावत कलाम पाक के बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुल अकीदत पेश करते हैं। तमाम हज़रात मिलकर पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है,
ٹھکانہ میرے حضور کا ہے جلوہ خانہ میرے حضور کا ہے دل ٹھکانہ ایک پل میں ہزار عالم میں ایک پل میں ہزار عالم میں ایک پل میں ہزار عالم میں آنا جانا میرے حضور کا ہے آنا جانا نعمتیں سب وہی کھلاتے ہیں دانا دانا میرے حضور کا ہے دانا دانا میرے حضور کا ہے دل ٹھکانہ مجھ سا آسی کہاں مدینہ کہاں مجھ سا آسی کہاں مدینہ کہاں مجھ سا آسی کہاں مدینہ کہاں یہ بلانا میرے حضور کا ہے دل ٹھکانہ میرے حضور کا ہے دل ٹھکانہ میرے حضور کا ہے الحمدللہ نعت رسول مقبول کے بعد میں گزارش کروں گا جناب ہمارے فنانس سیکٹری چیئرمین کمیٹی ضلع رحیم یار خان زری کالج جناب مختار احمد صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں تشریف لائیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار خیال فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں جناب ڈائریکٹر ادارہ حاضہ میاں امتیاز احمد صاحب جناب بابر صاحب ڈپٹی ڈائریکٹر ہمارے تمام افیسران اور تمام سٹاف کا آپ سب کو دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں کہ آپ ہماری اس تقریب میں تشریف لائے آپ کا بے حد شکریہ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ یہ کلاس 4 درجہ چہارم ایسوسی ایشن حافظ نوید احمد باجوہ صاحب کی قیادت میں ہم کام کر رہے ہیں تو سب سے پہلے ہم نے پچھلے تقریباً 3 سال سے ہماری یہ ایسوسیشن چل رہی ہے تو اس میں ہم نے پہلے قرضہ حسنہ اسکیم شروع کی 10,000 پر ہیڈ جو ہے وہ ہم نے دیا اس کا 1,000 روپیہ منتھلی واپس لیتے رہے اور جو باقی یونین کا فنڈ ہے وہ بھی لیتے رہے اس طرح سے وہ تقریباً ہمارا پروسیس وہ پورا ہوا ہمارے تقریباً 34-35 آدمی جو تھے وہ ان سب کو ہم نے پیسے دیے اس کے بعد یہ تقریباً 5-6 مہینے پہلے ہم نے جہیز فنڈ کی اسکیم کو شروع کیا ہے تو اس کی آج یہ دوسری قرعہ اندازی ہے اس میں ہم آج یہ سامان دیں گے اپنے دوستوں کو یہ 6 لوگوں کو سامان ملے گا آسان ایک ساتھ ہے تو اس سلسلے میں یہ آج تقریب ہے ہماری اس کا باقی آغاز جو ہے ہمارے دوست کرتے ہیں آپ صاحب کا بہت شکریہ تشریف لانے کا یہ تھے جناب چیئرمین فنانس کمیٹی زری کالج مختار احمد صاحب اب میں ملتمس ہوں اس ادارہ حاضہ کے ہر دل عزیز شخصیت جناب ڈپٹی ڈائریکٹر آف ایگریکلچر انسٹیٹیوٹ رحیم یار خان
मेरी मुराद मोहम्मद हुसैन बाबर साहब, इनका बेहद शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। गुजारिश ये है कि आप तशरीफ़ लाएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये आपकी जो क्लास 4 की यूनियन है या एसोसिएशन है, इसमें मेरी पहली दफ़ा मैं शिरकत कर रहा हूँ इसमें। तो मैं आप सबको मुबारकबाद देता हूँ कि आप हज़रात ने एक एसोसिएशन बनाई है जिसके एक लीडर हैं हाफिज़ नवीद अहमद साहब। हाफिज़ नवीद अहमद साहब से जो है पुराना ताल्लुक़ है, और हाफिज़ नवीद अहमद साहब ने ये जो एसोसिएशन बनाई है, साफ ज़ाहिर है जो क्लास 4 यूनियन के मेम्बरान हैं इनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बनाई है। और इसके अलावा जो है क्योंकि क्लास 4 यूनियन जो है इनकी तनख्वाहें भी कम होती हैं और घरेलू ज़रूरियात भी ज़्यादा होती हैं, और इसके अलावा महंगाई जो है दिन ब दिन बढ़ रही है, ज़रूरियात को पूरा करना मुश्किल होता जा रहा है। बिजली का बिल है, किराने का सामान है, जहेज़ का सामान है, और मुख्तलिफ जो है खाने पीने की ज़रूरियात हैं, लिबास की ज़रूरियात हैं। तो ये पूरी करने के लिए और इसमें किसी हद तक अपनी कंट्रीब्यूशन देने के लिए हाफिज़ साहब ने ये जो इमदाद देने का प्रोग्राम बनाया हुआ है वक्तन फ़क्तन, तो मैं इसको सराहता हूँ। आप हज़रात को जो है खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आप हज़रात ने हाफिज़ साहब से मिल के ये अच्छा प्रोग्राम बनाया हुआ है, और उम्मीद है कि मुस्तक़बिल में भी आप हज़रात ऐसे प्रोग्राम करते रहेंगे और अपने जो शुरका हैं उनको उनकी बेहतरी के लिए, उनकी फलाह व बहबूद के लिए अच्छे से अच्छे काम करते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक़ की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। कि मोहम्मद से वफ़ात तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। जनाब मोहम्मद हुसैन बाबर साहब डिप्टी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर अपने ख्यालात का इजहार फरमा रहे थे। अब मैं दरख्वास्त गुजार हूँ जनाब हर दिल अजीज शख्सियत तो किसी तारुफ की मोहताज नहीं। हमारे डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर जनाब मियाँ इम्तियाज़ अहमद साहब से मुअद्दबाना गुजारिश है कि तशरीफ़ लाएँ और अपनी कीमती राय से हमें मुस्तफ़ीद फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहम्मद हुसैन बाबर साहब, जनाब नवीद वाजा साहब, जनाब रिजवान अंसारी साहब, जनाब मुख्तार साहब, दीगर अहदेदारान मेंबरान दर्जा 4 वेलफेयर एसोसिएशन और दीगर शुरका मजलिस, इंस्ट्रक्टर साहबान, ये इस प्रोग्राम में शमूलियत करके हमेशा खुशी महसूस हुई कि आप लोगों ने अपने ही वेलफेयर के लिए ये प्रोग्राम जारी किया हुआ है और कामयाबी से उसको चला रहे हैं। और ये काबिल तहसीन बात है। किसी शायर ने कहा कि आज तक खुदा ने उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। तो ये इब्तदा है कि आप लोगों ने सोचा अपनी हालत को बदलने का, तो इंशाअल्लाह ज़रूर बदलेगी। और इसको बामी इत्तेफाक से, भाईचारे से इसको कामयाब करना हम सब का फ़र्ज़ है। और जो हालात आजकल दुनिया में पैदा हो रहे हैं उससे बचने का भी एक बेहतरीन तरीका है। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो बामी अख़ुवत होती है उसमें, भाईचारे में, उसमें बरकत है। तो ये एक बरकत वाला काम है, लोगों की फलाह का काम है। और ये ना सिर्फ दुनिया के अंदर बायस अजर है बल्कि आखिरत में भी बायस अजर है। तो इसको जारी सारी रखना ज़रूरी है और इसको कामयाब करना भी ज़रूरी है। और जो लोग इसमें हर महीने इनाम पाते हैं, लामाला उनकी कोई ना कोई ज़रूरत पूरी होती है, तो ये सदका जारिया भी है। तो मेरी दुआ है कि ये प्रोग्राम कामयाबी से आपका चलता रहे और इसी तरीके से आप लोग एक दूसरे की मदद करते रहें ताकि मुआशरे के अंदर खूबसूरती पैदा हो। शुक्रिया। मियाँ इम्तियाज़ अहमद साहब जो अपनी कीमती राय का इजहार फरमा रहे थे। अब मैं जनाब मरकज़ी सदर एफ़कफ़ा ऑल पाकिस्तान एसोसिएशन दर्जा 4 सरकारी मुलाजमीन जनाब हाफिज़ नवीद अहमद बाजवा साहब से दरख्वास्त करूँगा
کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی قیمتی خیالات کا اظہار فرمائیں۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم صدق الله العظيم۔ دیسی سا شعر ہے، اکثر بسوں میں یا ٹرکوں کے پیچھے دوستوں نے پڑھا ہوگا، لیکن اس کے اندر ایک بہت ہی بڑی نصیحت بھی ہے اور پیغام بھی ہے۔ اگر یہ کہوں کہ اس میں راز پنہا ہے، سمندر پنہا ہے، تو یہ غلط نہ ہوگا۔ نشہ پلا کر گرانا تو سب کو آتا ہے، مزہ تو تب ہے گرتوں کو تھام لے ساکھی۔ عزیز دوستو، جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ مادہ پرستی پرفتن دور ہے، اور یہاں ہر فرد کو ماسوائے اپنی ذات کے مفادات کے کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا۔ اس دور فتن اور مادہ پرستی کے حالات میں اگر کوئی شمع جلائے تو یہ نہایت ہی قابل قدر کام ہے، اور اس سلسلے کے اندر اگر کوئی معاونت کرتا ہے، حوصلہ افزائی کرتا ہے، تعاون کرتا ہے، تو یہ ان کی بھی اسی طرح خدمت ہے جس طرح اس میں کام کرنے والے افراد کی۔ میری مراد یہ ادارہ سرکاری ادارہ ہے، اور بحیثیت سرکاری ملازم یہاں کے ہم سب پر کچھ قانون لاگو ہیں کہ ہم اس قانون کے مطابق اپنی ایسوسی ایشن کو آگے بڑھائیں، اپنے ملازمین کے جو مسائل ہیں ان کو ادارہ کا جو سربراہ ہے ان کے سامنے جا کے پیش کریں اور ان کو حل کروائیں۔ اگر جو روٹین چل رہی ہے اوورآل بلیک میلنگ یا غنڈہ گردی کی، تو نہ ایسوسی ایشن نہ یونین کامیاب ہوتی ہے، بلکہ ملازمین کا بری طرح نقصان ہوتا ہے۔ تو اس سلسلے کے اندر الحمدللہ ہمارے پہلے جو ایسوسی ایشن کا سٹارٹ کیا تھا جناب عاشق حسین سانگی صاحب سے، تو ان سے جا کے میں نے عرض کی، تو انہوں نے نہایت ہی ہماری حوصلہ افزائی کی، اور پہلی مرتبہ اس ایسوسی ایشن کی حلف برداری بہاولپور ضلع میں ہوئی۔ تو ان سے ریکویسٹ کی کہ ہمارے ملازمین وہاں جانا چاہتے ہیں، تو انہوں نے اتنا تعاون کیا کہ تمام کے تمام ملازمین ماسوائے جو ضروری چند ایک نائب قاصد یا 2-3 بندے تھے وہ رہ گئے تھے، بس بھر کے صرف اور صرف زرعی کالج سے ہماری وہاں گئی تھی۔ تو یہ کیسے ممکن ہوا؟ یہ ایسے ہی ممکن ہوا کہ اگر ہم افیسران کے ساتھ تعاون کریں گے تو اس میں کوئی دوسری رائے نہیں، ہمیں بھی پراپر مثبت رسپانس ملے گا۔ اگر ہم اپنی ایکٹیویٹیز کو نیگیٹو استعمال کریں گے تو اس کا ریئیکشن انتہا درجے کا برا آئے گا۔ تو اسی طرح مجھے 2 باتیں الحمدللہ اچھی طرح یاد ہیں، اور میں نے ان کو اپنے پلے بھی باندھا ہوا ہے۔ ایک فدا حسین بلوچ صاحب کے پاس جب میں گیا تھا تو انہوں نے مجھے یہ کہا تھا کہ حافظ صاحب یہ جو کام کر رہے ہو مینجمنٹ کا، لیڈرشپ کا، یہ دنیا کا مشکل ترین کام ہے، اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ کہاں ایک فرد کو کنٹرول کرنا، اس کی ذہن سازی کرنا اور اس کو آگے لے کے چلنا اور اس کے کام کرنا۔ زیادہ اندازہ فیلڈ اسسٹنٹ صاحبان کو ہوگا کہ ان کا واسطہ پڑتا ہے، یا دیگر جو فیلڈ افیسران ہوتے ہیں ان کو زیادہ اس بارے میں تجربہ ہوتا ہے۔ تو کجا ایک لیڈر جو اوورآل تمام کیڈر کے ملازمین کی نمائندگی بھی کر رہا ہے، اور اب کلریکل سٹاف کے ساتھ بھی چل رہا ہے، اور اپنے ادارے کے جو سربراہان ہیں ان کے ساتھ بھی الحمدللہ نہایت ہی مثبت انداز سے اپنا روابط قائم کرتے ہوئے اس ایسوسی ایشن کو کام چلا رہا ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے۔ اور دوسری بات اکثر آج ڈاکٹر صاحب نے نہیں بات کی، وہ میں کیا دیتا ہوں کہ ہمیشہ جب بھی ہماری قرآن دادی ہوئی، چاہے وہ قرۃ حسنہ ہو، چاہے جہیز فنڈ اسکیم کا اجرا، تو انہوں نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ یہ ابھی آپ کی بیس ہے، اس کو اس طرح آپ چلائیں جس طرح بندہ اپنے کاروبار کو اسٹیبلش کرتے ہوئے کوشش کرتا ہے کہ میں اس کو آگے سے آگے بڑھاتا جاؤں اور وہ ترقی کرتا جائے۔
تو آپ بھی کوشش کریں، یہ قطرہ تھا، قطرے سے آپ نے اس کو دریا اور دریا سے سمندر بن جائیں، اور جس قدر ہو سکتا ہے آپ فعال کرتے ہوئے اپنے ملازمین کے لیے خدمات سر انجام دیتے ہوئے۔ اور اسی طرح میں نہایت ہی قابل احترام محترم بابر حسین صاحب کا بھی قلب و روح سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج ان کی ہماری اس قرآن دادی اسکیم میں پہلی تشریف آوری ہے، اور یقیناً ان کو یہ ماحول دیکھ کر نہایت ہی خوشی ہوئی ہے اور انہوں نے اظہار بھی کیا ہے۔ تو عزیز دوستو، میں آپ سے بھی ملتمس ہوں کہ کائنڈلی کمیاں کوتاہیاں کام کوئی بھی فرد عین ذمہ داری کے ساتھ اپنا سر انجام دے ہی نہیں سکتا، لیکن کوشش جو ہے وہ ہر بندے پہ فرض ہے کہ وہ کوشش کرتا رہے۔ غلطیاں ہوتی ہیں، افسر بھی تعاون کرتا ہے، کوشش کرتا ہے کہ اس کے ساتھ تعاون کرے۔ تو میں تمام دوستوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کی یہ جدوجہد، یہ پلیٹ فارم الحمدللہ پورے پاکستان کے لیے، آل یونینز کے لیے ایک مثال کی حیثیت ہے۔ امید کرتا ہوں کہ تمام دوست اسی طرح تعاون کرتے رہیں گے اور اپنے اس کارواں کو لے کے آگے بڑھتے رہیں گے۔ شکریہ، السلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب میں اس تقریب کے مقاصد کی طرف آتا ہوں۔ میں جناب حافظ نوید احمد باجوہ صاحب سے درخواست کروں گا تاکہ قرآن دازی کا عمل جاری کروائیں، تاکہ یہ جہیز سامان جو ہے جس کے حق میں ہے اس تک پہنچ سکیں۔ میں ڈائریکٹر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ایک پرچی نکالیں تاکہ خوش نصیب کا نام سامنے آ سکے۔ محمد عامر کھوسا صاحب، اس کے ساتھ دوسرا انعام رضوان انصاری، واشنگ مشین۔ تیسرا انعام جو ہے مسٹر رانا محمد امین، فٹر، تو ان کا نام جو ہے پنکھا ہے۔ کھڑے ہو جائیں محمد امین۔ اگلا نام ہے جی سردار محمد رب نواز۔ سولر پلیٹ۔ اگلا انعام ہے جی محمد زاہد نذیر سانگی، واشنگ مشین۔ اگلا انعام ہے محمد خالد حسین، سولر پلیٹ۔ خالد حسین کھڑا کر کے اگلا ہے جی بابر اوان صاحب، سولر پلیٹ۔